دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام۔ آپ حضرات کے روبرو میں مدرسہ فاطمہ جامعۃ المومنات کی طالبہ عائشہ صدیقہ بنت شیخ یاسین کو آواز دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور قرآن کی فضیلت بیان کریں، نعتیہ کلام پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن کی ہدایت بھول گئے، سنت کی فضیلت بھول گئے، قرآن کی ہدایت بھول گئے، سنت کی فضیلت بھول گئے۔ افسوس کے ہم افسوس کے ہم رفتہ اقام شریعت بھول گئے، قرآن کی ہدایت بھول گئے، سنت کی فضیلت بھول گئے۔ دشمن کو کچلا چھوڑ دیا، میدان نکلا چھوڑ دیا، دشمن کو کچلا چھوڑ دیا، گر گر کے سبلا چھوڑ دیا، جنگوں کی مہارت مہارت بھول گئے۔ بجلی نے چمکنا چھوڑ دیا، بادل لے گرجنا چھوڑ دیا، بجلی نے چمکنا چھوڑ دیا، بادل لے گرجنا چھوڑ دیا، شاہی نے جھپٹنا چھوڑ دیا، سب شیر شجاعت بھول گئے، شاہی نے جھپٹنا چھوڑ دیا، سب شیر شجاعت بھول گئے۔ آپ مسلمان ہو کر بھی شمشیر سے رغبت بھول گئے، آپ مسلمان ہو کر بھی شمشیر سے رغبت بھول گئے، افسوس کے ہم رفتہ اقام شریعت بھول گئے، افسوس کے ہم رفتہ اقام شریعت بھول گئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام۔